अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे, सब ठीक ठाक होंगे। अच्छा जी, मैं एक छोटा सा क्लिप है डेली रूटीन वाली आंटी का, ये मैं आपको दिखाना चाहती हूँ कि इन्होंने क्या नाम है, सोनिया की माँ के साथ किस कदर बदतमीज़ी की है अपने बेटे के निकाह के मौके पर। ये छोटा सा एक क्लिप देखें आप। कलर कितने प्यारे येलो खाती है अपने फ्लेवर लो तुम तो खाओ सारा। मैंने खाई मिठाई और बर्फी का लड्डू मैं योजना किस कदर बदतमीज़ी की है डेली रूटीन वाली आंटी ने। ज़ारा राजपूत को और इशी राजपूत को ज़बरदस्ती दी जा रही है। वो कह रही हैं कि नहीं हमने नहीं खानी, उनको कह रही है नहीं तुम तो खाओ, तुम तो खाओ ज़ारा, तुम तो खाओ। लेकिन जो खाना चाह रहा है उसके आगे से चली गई हैं। उन्होंने पूछा भी है कि बर्फ़ी नहीं है, तो उन्होंने नहीं करके आगे चली गई हैं। अपने बेटे की शादी पर, छोटे से बेटे की क्यूटेस्ट दूल्हे की शादी पर जो है ये औरत इतनी कंफ्यूज हो गई है कि मैनर्स भूल गई। इस कदर बदतमीज़ी, इस कदर लापरवाही, इस कदर भूखापन। अपनी देवरानी की बहुओं का ख्याल है कि वो जो हैं राजपूत ख़ानदान से हैं, वो अच्छी व्लॉगिंग करती हैं, हो उनकी चापलूसी करनी है बस। पता नहीं, हो सकता है शायद वो हमारे चैनल को ग्रो कर दें इस वजह से, या पता नहीं किसी वजह से, मुझे नहीं पता। ये बाबर चौधरी से और इब्रार भाई से इतनी ये औरत ब्लैकमेल क्यों हो रही है, किस वजह से ये इशी और ज़ारा के पीछे पड़ी हुई है, चापलूसी कर रही है। और अपने ख़ानदान को इसने बहुत पीछे छोड़ दिया है। सोनिया को इसने शादी पे नहीं बुलाया है, वो अलग रो के वीडियोस बना रही है। तो इसी में मज़ीद आगे जाके बात करेंगे। वीडियो आज की बहुत ज़्यादा खास और बहुत ज़्यादा मज़ेदार होने वाली है। आप सब लोगों से गुजारिश है कि वीडियो को आप लोगों ने फुल वॉच। बहुत आप लोगों के कमेंट्स आए हैं, उसके बाद ये वीडियो बना रही हूँ, तो लाइक आप लोगों ने सबसे पहले कर देना है, क्योंकि मैं आज वीडियो नहीं बनाने वाली थी पहले, फिर मैंने वेला मुंडा वाले टॉपिक पर थोड़ी सी वीडियो बनाई है, तो वो भी आप सब लोगों ने देखनी है। तो ये वीडियो जो है मैंने नहीं बना रही थी, आप सब लोगों की फरमाइश पे मैंने बनाई है, क्योंकि मैंने आज वो फातिमा वाले टॉपिक पे वीडियो बनाई हुई थी, तो वो मैंने अपलोड करनी थी। खैर वो अभी रात को करूँगी या सुबह करूँगी, खैर जो भी हो। फ़िलहाल आप लोगों ने बस इस वीडियो को मेरी जो है ना लाइक ज़रूर करना है। अभी तो पहले पहले बेटे की शादी है, और डेली रूटीन वाली जो आंटी है उनका दिमागी तवाज़ुन बिल्कुल बिगड़ चुका है, बिल्कुल ख़राब हो गया है। मिठाई का टोकरा उठा के पागलों की तरह फिर रही हैं, नहीं उनको होश कि मेरे सामने कौन है कौन नहीं है। देवरानी देवरानी हर टाइम करती रहती हैं, जिठानी की उनको कोई परवाह नहीं है। वो बेचारी खुद ही ज़बरदस्ती बस धक्के से उठ के आ गई हैं, मुंह हाथ धो के और कपड़े ऐसे नॉर्मल से पहन के खुद से उठ के आ गई हैं। मुझे नहीं लगता कि उनको भी बुलाया गया हो, क्योंकि ये लोग बेइज्जती से लोग हैं, बेइज्जती से लोग हैं। सच्ची बात है व्यूवर्स, अगर किसी को ये बात बुरी लगे तो माजरत, लेकिन सच्ची बात यही है कि ये लोग बेइज्जती से लोग हैं। इनको नहीं फ़र्क पड़ता कि किसी ने हमारे बच्चों को, हमारी बेटी को, हमारी शादीशुदा बेटी है उसको बुलाया है या नहीं बुलाया है, किसी ने हमें बुलाया है या नहीं बुलाया है, कोई हमारे साथ कैसा रवैया रख रहा है, इन लोगों को नहीं फ़र्क पड़ता। इन्हें बस व्यूज़ चाहिए होते हैं। ये मुंह उठा के किसी की भी शादी में जा सकते हैं। हमारी माओं को तो कोई हमारे बगैर बुलाए शादी में, हमारी सवाल ही नहीं पैदा होता कि हमारी माँ उठ के चली जाए, कि हमारी बेटियों को तो बुलाया नहीं है और माँ उठ के चली जाए, सवाल ही नहीं पैदा होता। जिस उम्र में नसीमा आंटी को बहुत बड़ी औरत बन के, एक मैच्योर औरत बन के एक साइड पे बैठना चाहिए, उस उम्र में ये कैमरा लेके अगर औरत फिर रही हो, तो खा किसी ने इस औरत की इज्जत करनी है। उस औरत को तो जाहिर सी बात है, फिर सब ने ऐसी दो कौड़ी का करके चले जाने हैं, उसके आगे से मिठाई उठा के चले जाने हैं। उनको तो किसी ने नहीं पूछना, क्योंकि वो औरत खुद अपना वकार खो चुकी है। अब मुझे आप लोग बताएं कि इनके घर में क्या डेली रूटीन वाली आंटी ने आज ये जो निकाह है इसका क्या कार्ड भेजा होगा, खुद गई होंगी, या अपने बेटे को भेजा होगा कि जाके बता के आओ कि आज निकाह है, चलना है। गाँव में ऐसे ही होता है, गांव में जो करीबी रिश्तेदार होते हैं उनके घर में आप अपने घर के किसी बड़े को भेजते हैं, या खुद जाके उनको बता के आते हैं कि आज हमारे घर में आपने आना है, आज ये फंक्शन है। गांव में इसी तरह ही होता है। तो मुझे आप बताएंगे, अगर डेली रूटीन वाली खुद गई होंगी और बता के आई होंगी कि आज निकाह है और आपने आना है, और उन्होंने अगर सोनिया को नहीं कहा होगा, तो ये माँ फिर किस तरह से मुंह उठा के इस निकाह में जा सकती है? पहली बात तो ये है। और अगर वो नहीं गई और नहीं बुला के आई आंटी को, और आंटी खुद से मुंह उठा के आ गई हैं, तो फिर भी बड़ी शर्मिंदगी की बात है कि क्यों आंटी इस तरह मुंह उठा के खुद से आ गई हैं, और क्यों अपना इन्होंने वकार जो है वो ख़त्म कर दिया इस शादी के चक्कर में। हालांकि देखा जाए तो इस शादी में साबरा के जो हैं वो भाई साहब भी होंगे, साबरा की भाभी भी होगी,
اور بھی ایسے رشتہ دار ہوں گے جن کے سامنے یہ جو نسیمہ آنٹی ہیں یہ نہیں جانا چاہتی ہوں گی، ایسے ایسے لوگ بھی ہوں گے، کیونکہ سارے قریبی رشتہ دار ہیں نا، وہ بھی تو پھر آپ لوگ سوچیں کہ اس شادی میں پھر نسیمہ آنٹی نے ضرور جانا تھا، جہاں پہ ایک تو ان کی بیٹی کو نہیں بلایا گیا، اور دوسری بات یہ کہ نکاح میں تو ہم یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ ان کو بھی بلایا گیا یا خود ہی زبردستی منہ اٹھا کے چلی گئی ہے، یا کسی بچے نے آ کے بتایا ہوگا کہ آج نکاح ہے اور آپ لوگوں نے آنا ہے، آنٹی آپ کو بلا رہی ہیں ڈیلی روٹین والی، پتہ نہیں کس کے کہنے پہ یہ منہ اٹھا کے چلی گئی ہیں۔ سچی بات ہے ڈیلی روٹین والی آنٹی تو دل سے اتر گئی ہیں، اس قدر غلط حرکتیں کر رہی ہیں، سونیا کو انہوں نے نہیں بلایا، وہ الگ ویڈیو بنا بنا کے رو رہی ہے، اس کی باتوں سے صاف پتہ چل رہا ہے کہ وہ یہی کہنا چاہتی ہے کہ مجھے بلایا نہیں جا رہا، ورنہ تو میں تو جانے کے لیے تیار ہوں، میں تو وہاں سے مطلب اپنے سسرال سے اٹھ کے آ کے مائکے میں بیٹھی ہوئی ہوں، میں تو یہاں پہ ویڈیوز بنانے کے لیے آئی ہوئی ہوں، ظاہر سی بات ہے میرا یوٹیوب کا چینل ہے، وہ آپ نے اس کی تقریر سنی ہوگی نا جو ویڈیو کی شروع میں اس نے کی ہے کہ میں تو اپنی ماں کے گھر آؤں گی، میں ادھر نہیں آؤں گی تو میں کدھر جاؤں گی۔ دیکھا جائے تو باتیں تو اس کی بھی بالکل ٹھیک ہے، بالکل وہ 100% ٹھیک کہہ رہی ہے کہ اس نے کدھر جانا ہے، آنا تو اس نے ماں کے گھر میں ہی ہے، لیکن شادی میں آنے کے لیے سب اتنا کیوں بھرے جا رہے ہیں، اور شادی میں آنے کے لیے ان لوگوں کی شادی میں آنے کے لیے بھرے جا رہے ہیں جو ٹھیک سے ان لوگوں کے ساتھ پیش ہی نہیں آ رہے، جو آ کے عزت ہی نہیں دے رہے، جن کو بس عشاء اور زارا راجپوت نظر آتے ہیں، بابر نظر آتا ہے، ابرار بھائی نظر آتے ہیں، اور ان کے والد صاحب نظر آتے ہیں، اپنی دیورانی نظر آتی ہے، جٹھانی جس کو نظر ہی نہیں آتی، اس عورت کے بیٹے کی شادی میں جانے کے لیے پتہ نہیں کیوں لوگ بھری جا رہے ہیں۔ خیر مجھے افسوس ہے ڈیلی روٹین والی آنٹی کے رویے پہ، مجھے بے حد افسوس ہے، بہت زیادہ افسوس ہے، لیکن اس سے زیادہ افسوس مجھے اس بات پہ ہے کہ نسیمہ آنٹی کیوں گئی ہیں، ایسی شادی میں کیوں گئی ہیں جہاں پہ ان کی بیٹی کو بھی نہیں بلایا، مطلب پہلے بھی نہیں بلایا تھا جب بابر اور ابرار بھائی کی شادی ہوئی اس ٹائم پہ بھی نہیں بلایا، اور ابھی دوبارہ بھی نہیں بلایا، تو ایسی شادی میں یہ گئی کیوں ہیں؟ دیکھیں مٹھائی کا اور کھانے پینے کا کوئی بھوکا نہیں ہوتا، ہر کوئی اپنے گھر میں ہر چیز کھاتا ہے، یہ چھوٹی چھوٹی خوشیاں ہوتی ہیں، اور ان موقعوں پہ سامنے سے ایسے مٹھائی کسی کے آگے سے لے کے جانا بہت شرم کی بات ہے، جبکہ سب کو پتہ ہے یہ جو مٹھائی کھانے والی تھی، مطلب یہ جو آنٹی ہیں ان کی سونیا کی ماں، ان کو بھی پتہ ہے، اور جو ڈیلی روٹین والی آنٹی ان کو بھی پتہ ہے کہ یہ بالکل گاؤں دیہات ہے، لیکن ہر جگہ سی سی ٹی وی کیمرہ ہمارے ساتھ چل رہا ہے، باقاعدہ ہر جگہ پہ سی سی ٹی وی کیمرے ساتھ ساتھ چل رہے ہیں، نہ صرف ساتھ ساتھ چل رہے ہیں بلکہ فوراً سیکنڈوں میں جو ہے وہ ویڈیو نشر بھی ہو جاتی ہے، اور لوگ جو ہے وہ بے نقاب ہو جاتے ہیں۔ شیم آن یو ڈیلی روٹین والی آنٹی، آپ نے اپنے بیٹے کی خوشی کے دن یہ سب کچھ کر کے بہت غلط کیا، پہلا ایونٹ تھا، میرے خیال سے پہلا ایونٹ ہے نا، ہاں شاید پہلا ایونٹ تھا جو کہ بہت اچھے طریقے سے ہو جاتا، لیکن یہ جو آپ نے مٹھائی والی چول ماری ہے نا، یہ بہت برا لگا ہے، اور سب سے بڑی جو چول یہ آنٹی نے ماری ہے نسیمہ آنٹی نے، جو مطلب کہ ان کی بیٹی کو بلایا ہی نہیں ہے، نسیمہ آنٹی سب سے پہلے اٹھ کے آ گئی شادی میں، اس میں نکاح میں نہیں آنا چاہیے تھا۔ جب انسان آپ کو عزت اگر دے تو وہ پوری طرح سے دے، آپ کے پورے خاندان کو ان کو بلانا چاہیے تھا، اگر آپ کی بیٹی کو نہیں بلایا تو آپ کس طرح سے جا سکتی ہیں، صرف ویڈیو بنانے کی خاطر، صرف ویلوگنگ کی خاطر۔ اور میں تو یہ بھی میں نے ایک ویڈیو میں دیکھا ہے، وہ رانی سکندر صاحبہ کہہ رہی تھی کہ میں تو جو ہے، بلکہ سونیا کی ویڈیو میں کہہ رہی تھی کہ میں تو جو ہے وہ مامی ہوں، میں تو مطلب میری تو مجبوری ہے جانا۔ کیوں بھئی آپ کی کیوں مجبوری ہے جانا؟ اگر آپ کو وہ عزت نہیں مل رہی جس کی آپ حقدار ہیں، آپ مامی ہیں، آپ کو عزت ہی نہیں مل رہی، آپ کیوں منہ اٹھا کے چلی جائیں گی کسی کی شادی میں؟ خیر میں نے آپ کو بتایا ہے نا شروع میں ہی کہ بے عزتے سے لوگ ہیں، ان کو فیل نہیں ہوتا کہ ان کی بے عزتی ہو رہی ہے یا ان کو عزت مل رہی ہے، کیا ہو رہا ہے ان کے ساتھ، ان کو نہیں یہ ساری چیزیں فیل ہوتی، یہ تو پہلے سے ہی کہہ رہے تھے کہ ہمیں بلائیں نہ بلائیں ہم تو اس کی شادی میں جائیں گے، کیونکہ ہم نے اس کو پالا ہے۔ اور یہ بات سونیا بھی کہتی تھی کہ یہ چھوٹا سا ہوتا تھا تو مجھے بڑا پیارا تھا، اور اس طرح کی باتیں سونیا کی بھی آپ لوگوں کو یاد ہوں گی، تو پھر تو سونیا کو بھی ایسی منہ اٹھا کے چلے جانا چاہیے شادی میں، پھر کیوں وہ رو رو کے ویڈیوز بنا رہی ہے کہ میرے ساتھ پتہ نہیں کیا ہو گیا، اور اس طرح کی مطلب اشارے دے رہی ہے کہ مجھے نہیں بلایا گیا، کیوں پھر اس طرح کی ویڈیوز بنا رہی ہے؟ جیسے پھر سب منہ اٹھا کے جا رہے ہیں، سب عدنان سے بہت زیادہ پیار کرتے ہیں، تو پھر سونیا بھی منہ اٹھا کے چلی جاتی۔ خیر جی لاسٹ میں بس اتنا ہی کہوں گی ڈیلی روٹین والی آنٹی کے لیے کہ شیم آن یو، بہت غلط آپ نے حرکت کی ہے، آنٹی جی آپ سے مٹھائی مانگ رہی تھی اور آپ ان کے سامنے سے مٹھائی لے کے چلی گئی ہیں، بہت غلط کیا آپ نے،
اپنے بیٹے کی خوشیوں میں یہ جو چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں ان کا آپ خاص خیال رکھا کریں. آپ نہ اس طرح ہوا میں اڑا کریں، ایکسائٹیڈ ہوا کریں کہ پاگلوں کی طرح آپ پھر رہی ہیں، آپ کو کوئی ہوش نہیں ہے کہ ہو کیا رہا ہے. اتنی آپ چول ہو، بس کیا کہوں، آپ مجھ سے بڑی ہیں، پھر مجھ میں اور آپ جو دوسروں کی بےعزتیاں کرتی پھر رہی ہیں، آپ میں کیا فرق رہ جائے گا. خیر یہ تھی میری آج کی ویڈیو. آئی ہوپ آپ لوگوں کو کوئی بات بری نہیں لگی ہوگی. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگوں سے پھر سے ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.